بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم میری پیاری پیاری فرینڈس. آج میں آپ کے لیے عید کے لیے یونیک سٹائلش سوٹ لے کر آئی ہوں. یہ بہت ہی ہلکے پھلکے سوٹ ڈیزائننگ ہے. آپ کو پتہ عید گرمیوں میں آتی ہے تو اس لیے یہ ہلکے پھلکے ڈیزائن والے سوٹ ہیں. یہ دیکھیے سمپل سوٹ بھی آپ بنا سکتی ہیں، جس طرح سمپل سوٹ ہو اوپر کلرفل دوپٹہ ہو. یہ دیکھیں یہ بلیک سوٹ کے ساتھ یہ ریڈ دوپٹہ ساتھ لگایا ہوا ہے. آج کل مارکیٹ میں بہت پیارے پیارے خوبصورت دوپٹے آئے ہوئے ہیں، وہ آپ ساتھ سمپل سوٹ بنا کے وہ ساتھ آپ لے سکتی ہیں. کچھ آج کل سمپل فراک کے ساتھ کوٹی سٹائل بھی ہے، وہ بھی بہت خوبصورت لگتا ہے، وہ بھی آپ بنا سکتی ہیں. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آ رہی ہے تو آپ لائک ضرور کریں اور اپنی فرینڈ کے ساتھ شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. یہ دیکھیں لیس کے ساتھ بنا ہوا ہے، بہت خوبصورت. یہ دیکھیں یہ چکن کاری کا سوٹ ہے. یہ لون جیکوٹ پرنٹ ہے. یہ دیکھیں یہ سمپل سوٹ کے ساتھ دوپٹہ لگایا ہوا ہے. اگر آپ کو میرا یہ ڈیزائن پسند آ رہا ہے تو لائک ضرور کریں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. نیکسٹ ویڈیو کے لیے اللہ حافظ.